ثقافت کے فروغ کے لیے فوک اسٹوڈیو سیزن 2 کا انعقاد، اوپن ایئر تھیٹر باغ جنا میں سجا راول رنگ فیسٹیول۔ صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان اور وفاقی پارلیمانی سیکرٹری وجیہ اکرم کی بطور مہمان خصوصی شرکت، پوٹوہاری دستکاری آرٹ اور دیگر اشیاء نمائش کی زینت بنی۔ ڈول کی تھاپ پر بھنگڑے نے سما باندھ دیا۔ صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ راولپنڈی اور پوٹوہار کی ثقافت کو فروغ کے لیے ایسے ایونٹس قابل ستائش ہیں، اصل فنکاروں کی سرپرستی ہوگی، کرپشن کا خاتمہ کیا جائے گا۔ میں اپنی منسٹری کے اندر 1% بھی ٹالریٹ نہیں کروں گا، اور نہ میں نے 6 مہینوں میں کیا ہے کہ میرے سے لے کے میرے ساتھ نچلی ٹیم میں کوئی کرپشن اور نااہلی کا شکار ہوگا، چاہے وہ کلچر کا وہ میری منسٹری ہو، چاہے وہ میری انفارمیشن اور ڈی جی پی آر ہو۔ فیاض الحسن چوہان کا مزید کہنا تھا کہ بھارت پھر عیاری اور مکاری کی سیاست پر اتر آیا ہے، انڈیا سب سے بڑا دہشت گرد ملک ہے، پاکستان محب وطن شہریوں کے اوپر مبنی ایک پرامن ملک ہے، پاکستان دہشت گرد ملک نہیں، اس دنیا کے اندر سب سے بڑا دہشت گرد ملک کوئی ہے تو وہ انڈیا ہے، سب سے بڑا دہشت گرد ملک ہے۔ تقریب کے اختتام پر صوبائی وزیر اطلاعات و نشریات فیاض الحسن چوہان کو تحفہ بھی پیش کیا گیا۔ کیمرامین شان بشیر کے ساتھ سعدیہ سرور، لاہور نیوز۔